اللہ کون ہے، اللہ کے رسول کیا ہے. یہ جتنے لوگ جلوس نکال رہے ہیں ختم نبوت ختم نبوت، کسی کو نہیں پتا الا ماشاء اللہ، کسی کو پتا ہی نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. وہ دکھا رہے ہیں، وہ واٹس ایپ پر ریڈنگیں لوٹ رہے ہیں، کیلے کھا رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. وہ ختم نبوت کا جلوس نکالا تو انجوائے کر رہے ہیں. کوئی ریڈی آئی وہ ریڈی لوٹ لی، اے ٹی ایم آیا تو اے ٹی ایم کی مشین میں سے پیسے نکال لیے. یہ ختم نبوت والے ہیں، کیونکہ ان کو اندازہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے، کسی کو پتہ کچھ نہیں. اللہ کے نبی کون ہے؟ اللہ کے نبی کو ماننے والا کسی کو تکلیف دے سکتا ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ حضور کا امتی ہے، لوگوں کو تکلیف دے گا، یہ پوسیبل ہے؟ اوف اللہ، بڑی دور چلے جاتا ہے، ہم بڑی دور چلے گئے، کیونکہ سامنے بات ہی کچھ نہیں. لوگ حضور کے نام پہ، جی اب ہم عاشق رسول ہیں، جی ٹھیک ہے جناب. نماز، کہ جی نماز تو نہیں پڑھتے. کمال ہو گیا، یعنی حضور کا ماننے والا لمبے نمازی ہے، یہ بھی پوسیبل ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. کوئی بات نہیں، جان قربان ہے جناب، آقا تے جان قربان ہے، اور نماز کا یہ نماز نہیں.